بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم افتح لي فيه أبواب فضلك، وأنزل علي فيه بركاتك، ووفقني فيه لموجبات مرضاتك، وأسكنني فيه بحبوهات جناتك، يا مجيب دعوة المضطرين. O Allah, on this day, open for me the doors of your grace, and send down on me its blessings. Help me towards the causes of your mercy, and give me a place in the comforts of paradise. Oh, the one who answers the call of the distressed. خدایا آج کے دن کھول دے اپنے کرم کے باب، میرے واسطے نازل کر اپنی برکتیں، مجھے توفیق دے دے کہ اپنا لوں میں تیری سب رضاؤں کے وسیلے، اور اپنی جنتوں کے عین مرکز میں سکونت دے. اے بے قراروں کی دعائیں سننے والے.